آئی نسیم کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھینچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھینچنے لگا دل کعبہ ہمارا کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مصحف ایمان روئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، طوبیٰ کی جانب تک نے ہوش سنبھالو، طوبیٰ کی جانب تکنے والو آنکھیں کھولو، ہوش سنبھالو، دیکھو قدِ دل جوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، نام اسی کا باب کرم ہے، دیکھ یہی محراب حرم ہے، دیکھ خم ابروئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، بینی بینی خوشبو مہکی بے دم دل کی دنیا لہکی، کھل گئے جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھل گئے جب، کھل گئے جب گیسوئے محمد، کھل گئے جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آئی نسیم کوئے محمد صلی اللہ
عليه وسلم. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.